वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और बताएं आपको कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज मिट्टी में पावर शो का मुजाहरा करेगी। मिट्टी जलसे का पंडाल और मरकजी स्टेज समेत तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। जलसे से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी खिताब करेंगे। जलसे से खुर्शीद शाह, साबिक वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, सैयद कायम अली शाह समेत सूबाई ओहदेदारान और दीगर भी खिताब करेंगे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी इलेक्शन मुहिम का बाकायदा और आइंदा के लाहेमल का ऐलान करेंगे। जलसागाह में 50,000 कुर्सियां लगाई गई हैं। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में चेयरमैन पीटीआई असद उमर और फवाद चौधरी पर फर्द जुर्म आज भी आयद ना हो सकी। तीनों में से कोई भी नहीं पेश हो सका। मेंबर सिंध निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी कमीशन ने तौहीन इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर समाअत की। चेयरमैन पीटीआई असद उमर और फवाद चौधरी में से किसी की भी पेशी ना हो सकी। हर पर मुआवन वकील ने केस अल्तवा की इस्तदा की। कमीशन सरबराह इंसरान दुरानी ने रिमार्क्स दिए कि सिक्योरिटी खदशात हैं तो जेल में समाअत नोटिफाई कर सकते हैं। सेक्रेटरी दाखिला ने बताया कि अगर आप जेल जाना चाहते हैं तो नोटिफाई कर सकते हैं। जेल में समाअत पर हमें कोई एतराज़ नहीं। मेंबर कमीशन ने पूछा कि क्या कानून इसकी इजाज़त देता है कि जिस पर सेक्रेटरी दाखिला ने वजारत कानून से राय लेने का मौक़िफ़ अपनाया। कमीशन के पूछने पर फवाद चौधरी ने वकील होने के फवाद चौधरी जुडिशनल कस्टडी में अदालिया जेल में कैद हैं। मेंबर कमीशन ने कहा कि इलेक्शन कमीशन अलीनी दायरे से अपने रोल्स हैं। आइन और इलेक्शन एक्ट के अलावा कोई भी कानून इलेक्शन कमीशन पर लागू नहीं होना। इलेक्शन कमीशन ने केसेस की समाअत 6 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा है कि चिल्ले के असरात अभी बाकी हैं, ख़त्म नहीं हुए। रावलपिंडी में मीडिया से बात करते हुए शेख रशीद ने कहा चिल्ले के दौरान मेरे खिलाफ ऐसे शहरों पर मुकदमा दर्ज हुए जहां भी मैं गया ही नहीं। उन्होंने कहा कि मुखालिफिन सियासी मुहिम चलाते रहें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हारता वो है जो हार मानता है। अल्लाह से मदद की उम्मीद है। लोग कहते हैं कि आप सियासत नहीं करते, जिस दिन इलेक्शन शेड्यूल आएगा उस दिन हम ही सियासत करेंगे। शेख रशीद ने कहा कि किसी को समझ नहीं आ रही कि मुल्क की सियासत किस तरफ जा रही है। फैसला आवाम ने करना है। आवाम सियासतदानों से ज़्यादा समझदार हैं। साबिक वफाकी वज़ीर ने कहा कि 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ वापस आए और 22 अक्टूबर को मैं वापस आया। उनका ये भी कहना है कि मैंने हमेशा गेट नंबर 4 का साथ दिया, लेकिन मुझे नज़र लग गई। नवाज शरीफ को कब नज़र लगी है इसका मैं इंतज़ार करूँगा। निगरां वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जस्टिस रिटायर्ड सैयद अरशद हुसैन शाह ने कहा अपनी जिम्मेदारियां संभाल लीं। निगरां वज़ीर आला की सेक्रेटरी आमद पर आला हकाम ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर पुलिस ने निगरां वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जस्टिस रिटायर्ड सैयद अरशद हुसैन शाह को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। निगरां वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड सैयद अरशद हुसैन शाह को ब्रीफिंग भी दी गई। आलमी मार्केट में तेल की कीमत में नुमाया कमी के बाद पाकिस्तानियों को भी पेट्रोल की कीमतों में रिलीफ दिए जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम होने की वजह से पाकिस्तान में भी पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल की कीमतों में 15 नवंबर से 8 से 10 रुपए फी लीटर तक कमी का इम्कान है। क्रूड ऑयल की कीमत जुलाई के बाद 4% कम होकर कम तरीन $78 फी बैरल पर आ गई है। रुपए की कदर में डॉलर के मुकाबले में 6 रुपए की कमी हुई, जो कि 280 रुपए से कम होकर 286 रुपए पर आ गई। मुल्क में पेट्रोल की कीमत 283.38 रुपए, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत 303.18 रुपए है। फ़लस्तीनी अथॉरिटी की वजारत सेहत ने कहा कि गजा में इसराइल जंग के आगाज़ के बाद मकबूजा मगरबी पट्टी में इसराइली अफवाज की कार्रवाइयों और फ़लस्तीनी शहरियों पर इसराइली एहलकारों के हमलों में से इंतहा शिद्दत आ गई है। फ़लस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक मकबूजा मगरबी पट्टी में गाज़ा के आगाज़ से अब तक 185 फ़लस्तीनियों को शहीद किया गया है, जबकि इसराइली अफवाज की कार्रवाइयाँ 2700 से ज़ायद फ़लस्तीनी ज़ख्मी हो चुके हैं। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली अफवाज की जानिब से मकबूजा मगरबी पट्टी में फ़लस्तीनियों की नकलो हरकत पर सख्तियाँ बढ़ा दी गई हैं, जबकि बड़ी तादाद में फ़लस्तीनी शहरियों को गिरफ्तार करने का सिलसिला भी जारी है। इसराइली अफवाज की कार्रवाइयों के अलावा मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में इसराइली फोर्सेज की पुष्टपनाही में मुसल्लह
شدت پسند یہودی آبادکاروں کے نہتے فلسطینیوں پر حملے بھی اضافہ ہوا ہے۔ 7 اکتوبر سے جاری بربریت اور وحشیانہ حملوں میں اب تک شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 11,100 سے تجاوز کر چکی ہے، جبکہ شہید ہونے والے 4,500 سے زائد بچے بھی شامل ہیں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے پہلے ہی دن زبردست تیزی، انڈیکس تاریخ کی بلند ترین سطح پر آ گیا۔ پیر کے روز کاروبار کے آغاز 100 انڈیکس تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ ابتدائی وقت میں 520 پوائنٹس اضافے سے 100 انڈیکس 55,900 کی سطح پر پہنچا۔ بعد ازاں حاصل کے کاروبار میں مزید تیزی کے بعد مجموعی طور پر 708 پوائنٹس کی ریکارڈ تیزی آئی اور تاریخ میں پہلی بار 100 انڈیکس 56,000 پوائنٹس کی سطح بھی عبور کر گیا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں 100 انڈیکس 56,100 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر پہنچا۔ کراچی میں ملیریا کے ساتھ ساتھ ڈینگی وائرس کے بھی کئی کیسز سامنے آ رہے ہیں۔ صوبہ سندھ کے محکمہ صحت کے مطابق کراچی سے ڈینگی کے 14، حیدرآباد سے 4 اور سکھر سے 1 کیس رپورٹ ہوا۔ کراچی کے ضلع شرقی سے 6، ضلع بستی میں 3، ضلع کرنگی اور ملیر سے ڈینگی کے 2 اور ضلع غربی سے 1 کیس رپورٹ ہوا ہے۔ کراچی میں رواں ماہ ڈینگی کے 110 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ دوسری جانب رواں ماہ سندھ بھر سے مجموعی طور پر ڈینگی کے 200 کیسز سامنے آئے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ اسلامی ممالک صرف اجلاس کر رہے ہیں، جبکہ غزہ میں 12,000 شہادتیں ہو گئیں۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ وہاں کے لوگ پوچھتے ہیں کہ مسلم ممالک کئی فوجیں کہاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ الشفا ہسپتال میں نوزائیدہ بچے انکیوبیٹر پر تھے، وہاں کی بجلی منقطع کر دی گئی۔ ڈاکٹرز نے بالآخر انکیوبیٹر سے نکال کر بچوں کو باہر رکھ دیا۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ 100 سے زائد لاشیں ہسپتال میں موجود ہیں جن کی تدفین نہیں کی گئی۔ مسلم امہ کے حکمران صرف باتیں کر رہے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی نے کہا کہ OIC کے اجلاس میں تجویز آئی ہے کہ تیل بند کیا جائے، فوج مل کر مقابلہ کرے، لیکن اس پر بھی چند ممالک نے عمل نہیں کیا، صرف جنگ بندی کی بات ہوئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ کہتے ہیں کہ معیشت خراب ہے، امریکہ کے خلاف نہیں جا سکتے۔ حافظ نعیم الرحمان نے یہ بھی کہا کہ اسرائیل کو کیسے ایک ریاست کے طور پر قبول کیا جائے گا۔ پاکستانی عوام اور آئین کہتا ہے اسرائیل کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ وزیراعظم کاکڑ صاحب یہ بات نہ کریں ورنہ احتجاج کا رخ وزیراعظم ہاؤس کی طرف ہوگا۔ ترکیہ کے صدر طیب اردوان کے لیے غزہ میں اسرائیلی جارحیت رکوانے کے لیے امریکہ پر دباؤ ڈالنے کا مطالبہ کر دیا۔ عرب میڈیا کے مطابق ایک بیان میں طیب اردوان نے کہا جب تک واشنگٹن یہ تسلیم نہیں کر لیتا کہ غزہ فلسطین کا حصہ ہے تب تک کوئی معاہدہ نہیں ہوگا۔ طیب اردوان نے کہا کہ ہمیں مصر اور خلیجی ممالک سے بات چیت کرنی چاہیے، امریکہ دباؤ ڈالنا چاہیے، امریکہ کو اسرائیل پر دباؤ بڑھانا چاہیے، جبکہ مغرب کو بھی اسرائیل پر دباؤ بڑھانا چاہیے۔ یہ ہمارے لیے سیز فائر تک جانے کا اہم راستہ ہے۔ ترکیہ کے صدر نے کہا کہ اس معاملے میں ایک انتہائی اہم ملک کے امریکہ کے ساتھ جڑنے کی ضرورت ہے جس کا اسرائیل میں اثر و رسوخ ہو۔ طیب اردوان نے امریکی صدر جو بائیڈن کو ٹیلی فون کرنے سے انکار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اینٹونی بلنکن ترکیہ میں رہے ہیں اور میں سمجھتا ہوں جو بائیڈن کو اس معاملے میں ہماری میزبانی کرنا چاہیے۔ یہ میرے لیے مناسب نہیں ہوگا کہ میں نے انہیں ٹیلی فون کروں۔ طیب اردوان نے کہا کہ امریکہ ہر صورت یہ تسلیم کرے کہ غزہ فلسطین کی زمین ہے۔ ICC ورلڈ کپ میں شرکت کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم دبئی کے راستے لاہور پہنچ گئے۔ قومی ٹیم کے کپتان نجی ایئر لائن کے ذریعے لاہور پہنچے۔ ٹیم مینیجر اور کرکٹ بورڈ کے عملے کے دیگر ارکان بھی بابر اعظم کے ہمراہ وطن واپس پہنچے۔ بابر اعظم کے لاہور ایئرپورٹ پہنچنے پر ان کے مداحوں نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ شائقین نے بابر اعظم کو دیکھ کر خیر مقدمی نعرے بھی لگائے۔ مداحوں نے کرکٹرز کے ساتھ سیلفیاں بنوائیں۔ کپتان بابر اعظم سمیت 11 کھلاڑی اتوار کی صبح کولکتہ سے دبئی روانہ ہوئے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی سابقہ اہلیہ ریحام خان نے اپنی تیسری شادی کی ناکامی کی افواہوں کی مکمل طور پر تردید کر دی۔ ریحام خان نے سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی جعلی خبروں کے بعد ایکس پر ایک ویڈیو پیغام شیئر کیا جس میں ان کے ہمراہ شوہر بلال مرزا بھی موجود تھے۔ ریحام خان نے کہا کہ حال ہی میں سوشل میڈیا پر ایک ٹویٹ وائرل ہوئی جس میں دعویٰ کیا گیا کہ ریحام خان ان کے شوہر بلال کے درمیان علیحدگی ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان خبروں کی وجہ سے میرے دوستوں نے مجھے ٹیلی فون کالز بھی کی ہیں۔ مجھے معلوم ہے میری ذاتی زندگی کے بارے میں ایسی جعلی خبریں کون پھیلا رہا ہے، حالانکہ میں انہیں زیادہ اہمیت دینے کی زحمت بھی نہیں کرتی۔ ریحام خان نے ناقدین اور جعلی خبروں پھیلانے والوں کو کہا کہ چاہے میں 12 شادیاں کروں یا 12 بار طلاق دوں، آپ سے مطلب اپنے کام سے کام رکھیے۔ اگر اتنی توجہ اپنی ازدواجی زندگی پر دیتے یا کیریئر، بچوں اور بہن کی شادی پر دیتے تو صورتحال مختلف ہوتی۔
ویڈیو میں مرزا بلال نے نام لیے بغیر ایک سیاسی جماعت پر تنقید کی اور کہا کہ ان تمام مغلظات کا تعلق ایک ہی پارٹی سے ہوتا ہے۔ یہ اگر چاہ رہے تھے کہ اس خبر کو پھیلا کر دوسری خبر چھپا لیں، یہ ترکیب پرانی ہو چکی ہمیشہ ہے۔ ریحام خان نے مزید کہا کہ درست فیصلے کرتی ہوں اور الحمدللہ بہت خوش ہوں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے اردو نیوز نیٹ ورک۔